बुलेटिन का आगाज अहम खबर के साथ। लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पर नौ मुंतखब वज़ीर आला पंजाब के हल्फ के लिए हंगामी इक़दामात। हमजा शहबाज के हल्फ के लिए गवर्नर हाउस में तैयारियां तकरीब 4 बजे होगी। चेयरमैन सेनेट को ऐवान सदर से एडवाइस जारी होने का इम्कान। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी की लाहौर आमद मुतवक्के है। नौ मुंतखब वज़ीर आला हमजा शहबाज के हल्फ का ये मामला है। ऐवान सदर और वज़ीर आज़म हाउस में ख़तो किताबत जारी। मज़ीद जान लेंगे हमारे नुमाइंदे लियाकत अंसारी से। लियाकत अंसारी, क्या इम्कानात है, क्या बता रहे हैं ज़राए? आज बिल्कुल ज़राए का ये कहना है कि आज शाम 4 बजे जो है वो नौ मुंतखब वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज की हल्फ बर्दारी जो है वो गवर्नर हाउस में मुतवक्के है। गवर्नर हाउस को इसके हवाले से एकामात मौसूल हो चुके हैं और इस वक्त गवर्नर हाउस के सब्ज़ाजार में जो है वो हल्फ बर्दारी के लिए तकरीब के लिए इंतजाम तेजी से हंगामी बुनियादों पर मुकम्मल किए जा रहे हैं। हमारे ज़राए के मुताबिक ऐवान सदर ने जो है वो अब प्राइम मिनिस्टर हाउस से राब्ता किया है कि उन्हें लाहौर हाई कोर्ट का फैसला जो है वो बाय फैक्स मौसूल हुआ है। इस पर बताया जाए कि हल्फ बर्दारी के लिए क्या करना है और किस शख्सियत को नामजद करना चाहिए, जिस पर जो है प्राइम मिनिस्टर हाउस से जो है क्योंकि आइन के आर्टिकल 104 के तहत सदर जो है वो प्राइम मिनिस्टर हाउस से एडवाइस लेने के पाबंद है। तो प्राइम मिनिस्टर हाउस से जो एडवाइस किया जा रहा है कि चेयरमैन सेनेट जो है सादिक संजरानी उनको जो है वो नामजद किया जाए और शाम 4 बजे जो है हल्फ बर्दारी की तकरीब का वक्त मुकर्रर किया जाए। तो हमारे ज़राए का कहना है कि किसी वक्त भी ये एडवाइस जो है वो प्राइम मिनिस्टर हाउस से सदर को जा सकती है, जिसके बाद वो बाकायदा नोटिफिकेशन कर देंगे जो हल्फ बर्दारी की तकरीब में पढ़कर सुनाया जाएगा। आज जो है एक तो ये लाहौर हाई कोर्ट के हवाले से फैसले के बाद ये डेवलपमेंट हुई, दूसरा ये कि गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा की भी आज सुबह शहरी के वक्त तबीयत नासाज हुई। पहले उनको घर पर तिब्बी इमदाद दी गई, फिर उस वक्त वो सर्विसेज हॉस्पिटल में ज़ेरे इलाज हैं और डॉक्टर उनका ट्रीटमेंट कर रहे हैं। तो यूं आज गालिब इम्कान इसी बात का है कि आज जो है 4 बजे जो है वो हल्फ बर्दारी की तकरीब जो है वो गवर्नर हाउस में होगी, क्योंकि इस वक्त हमारे ज़राए कंफर्म कर रहे हैं कि गवर्नर हाउस के सब्ज़ाजार में टेंटिंग और दूसरा जो इंतजाम है हल्फ बर्दारी की तैयारियां जो है वो तेजी से जारी हैं। और प्राइम मिनिस्टर हाउस से भी ये डेवलपमेंट जो है कंफर्म हुई है कि उन्हें ऐवान सदर से ये मुरासला मौसूल हुआ है, जिसमें एडवाइस करने के लिए कहा गया है कि किससे जो है वो आइन के आर्टिकल 104 के तहत जो है उन्हें एडवाइस किया जाए कि वो किससे हल्फ बर्दारी की तकरीब के लिए नोटिफिकेशन करें। तो जो प्राइम मिनिस्टर हाउस है वो चेयरमैन सेनेट का नाम तजवीज़ कर रहा है, इसलिए इम्कान है कि चेयरमैन सेनेट किसी वक्त भी आज लाहौर पहुंचेंगे और शाम 4 बजे जो हल्फ बर्दारी की तकरीब रखी है उसमें नौ मुंतखब वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज से हल्फ लेंगे। जी अच्छा लियाकत अंसारी, जिस तरह से आप बता रहे हैं कि मुतवक्के तौर पर यह तकरीब हल्फ बर्दारी आज गवर्नर हाउस में होगी, तो क्या इस बारे में बताया जा रहा है, क्या इम्कानात हैं, कौन कौन इसमें शरीक होगा? देखिए, मेहमानों की लिस्ट जो है गुज़श्ता वक्त जब हल्फ बर्दारी की तकरीबन ऑलमोस्ट फाइनल हो गई थी और इंतजाम भी मुकम्मल कर लिए गए थे, उसमें तकरीबन जो हमारी इतलात थी 600 के करीब जो है वो चेयर्स लगाई गई थी वहां पर मुअज़्ज़ज़ मेहमानों के लिए, जिसमें मरियम नवाज जो है वो हल्फ बर्दारी की तकरीब में शिरकत के लिए कंफर्म थी। और साबका जो तकरीब थी उसकी मेहमानों की लिस्ट में भी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की भी आमद जो है वो कंफर्म थी। आज वज़ीर आज़म जो है उनकी जो है बेशक क्वेटा में कुछ मसरूफियात हैं, लेकिन अब देखना होगा कि क्या वो वहां से बराह रास्त पहुंचते हैं या मेहमान जो बहरहाल तकरीबन इसमें है, इसमें तमाम अरकाने जो असेंबली हैं मुस्लिम लीग नून के उनको मदऊ किया गया है। शरीफ फैमिली की आला शख्सियात जो हैं उनको है, इंतजामी ऑफिसर जो हैं वो इस तकरीब में कुछ शरीक होंगे। तो तकरीबन 600 के करीब जो है अफराद की लिस्ट जो है वो मेहमानों की बनाई गई है। तो उसमें अब थोड़ी देर बाद प्राइम मिनिस्टर का कंफर्म होगा कि क्या शहबाज शरीफ अपने दौरा कोटा के हवाले से जो है मसरूफियात के बाइस वक्त निकाल कर आ सकते हैं या नहीं। मरियम नवाज का भी था कि इसमें वो शिरकत करना चाहती हैं। गुज़श्ता जो तकरीब थी उसमें तो तकरीबन तमाम मेहमानों ने अपनी आमद कंफर्म कर दी थी। आज चूंकि हंगामी बुनियादों पर तमाम इक़दामात हो रहे हैं तो इसलिए थोड़ी ही देर में हम इस बात को कंफर्म करने की पोजीशन में होंगे कि कौन कौन से मेहमान आज हल्फ बर्दारी में शरीक होंगे। जी लियाकत अंसारी, जैसे कि आपने बताया कि गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा की तबीयत भी नासाज है, इस हवाले से जरा क्या बताते हैं? लियाकत अंसारी, आप हमें सुन पा रहे हैं? जी बिल्कुल, जो शहरी के वक्त इतलात थी कि उनकी तबीयत कुछ खराब हुई थी और उसके वक्त उन्हें घर पर इब्तदाई तिब्बी इमदाद दी गई, ड्रिप लगाई गई और दूसरी मेडिसिन दी गई, लेकिन तबीयत ना संभलने पर जो है फिर उन्हें सर्विसेज हॉस्पिटल सुबह 8:30 बजे गवर्नर हाउस का स्टाफ जो है वो लेकर आया और सर्विसेज हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया, जहाँ पर उनको इब्तदाई ट्रीटमेंट भी दी जा रही है, उनके मुख्तलिफ टेस्ट भी करवाए जा रहे हैं। तो उनको क्या की शिकायत थी, काफी उल्टियां उनको आई और फिर उसके बाद उनको बुखार था, तो फूड पॉइजनिंग का इशू
باوجود لگتا ہے کہ جو کہ عمومی طور پر رمضان المبارک میں کئی لوگوں کو پیش آ جاتا ہے، تو اس حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ وہ ابھی بھی سروسز ہاسپٹل میں ہی زیر علاج ہیں، اور گورنر ہاؤس کے ذرائع نے اس بات کو کنفرم کیا ہے کہ انہیں پہلے سحری کے وقت طبیعت ان کی گھر پر ناساز ہوئی اور صبح ٹھیک ہے ان کی طبیعت بھی ناساز ہے۔ لیاقت انصاری آپ کا شکریہ۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا ایک روزہ دورہ کوئٹہ، وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ آمد، پولیس کے چاق چوبند دستے نے وزیر اعظم کو گارڈ آف آنر پیش کیا۔ وفاقی وزراء مولانا اسد محمود، احسن اقبال اور چیئرمین BNP اختر مینگل بھی ہمراہ۔ قائم مقام گورنر میر جان محمد جمالی، وزیر اعلیٰ عبدالقدوس بزنجو نے وزیر اعظم شہباز شریف کا استقبال کیا۔ وزیر اعظم آج بلوچستان کے دورے پر ہیں اور وہ بلوچستان میں مصروف دن گزاریں گے، اور بلوچستان پہنچنے پر پولیس کے چاق چوبند دستے نے وزیر اعظم کو گارڈ آف آنر پیش کیا۔ وفاقی وزراء مولانا اسد محمود، احسن اقبال اور اختر مینگل بھی ان کے ہمراہ تھے۔ اسی پر بات کریں گے نمائندہ دنیا نیوز سعدیہ جہانگیر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی سعدیہ، بتائیے گا اس حوالے سے۔ جی، وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف جو ہے وہ اس ٹائم CM ہاؤس میں موجود ہیں، اور وہاں پہ جو ہے وزیر اعلیٰ بلوچستان اور دیگر جو اراکین اسمبلی ان سے ملاقات بھی کر رہے ہیں۔ ان کے ہمراہ جو ہے وفاقی وزیر احسن اقبال اور مفتی اسد محمود بھی ہیں، جبکہ BNP مینگل کے سربراہ جو ہیں وہ اختر مینگل، وہ بھی ان کے ہمراہ ہیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ آج جو ہے وزیر اعظم پاکستان جو ہے وہ ایک اہم اجلاس کی صدارت بھی کریں گے، امن و امان کے حوالے سے بھی ہوگا۔ اس کے ساتھ جو کوئٹہ میں جو کچلاک خزدار روٹ ہے اس کے جو منصوبے کا افتتاح بھی کریں گے۔ جی سعدیہ، بہت شکریہ، آپ نے تفصیلات سے آگاہ کیا۔ وزیر اعظم بلوچستان کے دورے پر ہیں، ایک روزہ یہ دورہ ہے اور وہ بلوچستان میں مصروف دن گزاریں گے۔ شہباز شریف خزدار کچلاک روڈ کا سنگ بنیاد بھی رکھیں گے، اور وزیر اعلیٰ میر عبدالقدوس بزنجو سے بھی ان کی ملاقات، جبکہ وزراء بھی ان کے ہمراہ موجود ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا دورہ کوئٹہ، دوران پرواز بریفنگ، وزیر اعظم کو مختلف منصوبوں پر بریفنگ دی گئی۔ بریفنگ میں سردار اختر مینگل، اسد محمود اور احسن اقبال بھی شریک تھے۔ بات کریں گے یاسر ملک ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی یاسر۔ جی بالکل، دیکھیں وزیر اعظم شہباز شریف جب دورہ کوئٹہ کرنے کے لیے روانہ ہوئے تو جہاز کے اندر انہیں جو سیکٹری ہیں ان کی جانب سے مختلف جو پروجیکٹ ہیں جو کوئٹہ میں شروع کیے جانے ہیں، جس میں ہسپتال بنایا جانا ہے، جس میں روڈ جو ہے وہ کشادہ کیا جانا ہے، روڈ کی تعمیر کی جانی ہے، کچلاک روڈ جو ہے وہ بنایا جانا ہے، تو اس حوالے سے انہیں بریفنگ دی گئی۔ اس بریفنگ کے دوران مولانا اسد محمود جو ہے، احسن اقبال اور سردار اختر مینگل سمیت جو تمام لوگ جو ہے وہ موجود تھے، اور سردار اختر مینگل کی دعوت پر آج شہباز شریف جو ہے وہ کوئٹہ پہنچے ہیں، جہاں پر وہ مختلف منصوبوں کا افتتاح بھی کریں گے اور ساتھ میں قبائلی عمائدین سے ملاقات بھی کریں گے۔ ایک روزہ یہ شہباز شریف کا دورہ ہوگا اور وہ اس دورے میں جو منصوبے ہیں ان کا افتتاح بھی کریں گے۔ جی شکریہ آپ کا یاسر۔ خبر پشاور سے، جہاں قتل کے مقدمے میں نامزد MPA فیصل زمان کے فرار ہونے کا یہ معاملہ ہے۔ فیصل زمان کی MPA ہاسٹل سے فرار ہونے کی CCTV فوٹیج دنیا نیوز پر۔ رکن اسمبلی فیصل زمان گزشتہ روز ہاسٹل سے فرار ہوئے تھے۔ اسی پر بات کریں گے، نمائندہ دنیا نیوز سمین جان ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی سمین جان، بتائیے گا۔ MPA فیصل زمان کی CCTV جو یہاں پہ موصول ہوئی ہے، اس میں یہ دیکھا جا سکتا ہے کہ پہلے سے اس کے لیے ڈبل کیبن گاڑی جو ہے نا وہ پارکنگ ایریا میں کھڑی تھی۔ وہ اپنے کمرے سے نیچے آ جاتے، دوڑتے ہوئے جو ہے نا وہ کیبن گاڑی میں جو ہے نا وہ ڈبل کیبن گاڑی میں بیٹھ جاتے ہیں، اور پھر وہاں سے وہ نکلتے ہی گیٹ پہ چلے جاتے ہیں اور صدر کی طرف وہ مڑ جاتے ہیں۔ اسی طرح اس CCTV فوٹیج میں یہ بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ جس وقت وہ نکلے ہیں تو تقریباً 4:31 پہ وہ اپنے کمرے سے نکلے اور یہاں سے فرار ہوئے ہیں۔ اور یہ بھی ہے کہ یہ مارچ کے مہینے سے اس کو پروڈکشن آرڈر پہ رکھا گیا تھا MPA ہاسٹل میں، اور باقاعدہ طور پہ اس کے خلاف جو ہے نا ابھی دوبارہ یہاں پہ FIR جو ہے نا وہ درج کر دی گئی ہے۔ 5 اس سمیت 5 حکام جیل حکام کے خلاف اور اس فیصل زمان کے خلاف جو ہے نا مقدمہ درج کر دیا۔ تاہم ایئرپورٹس کو بھی اطلاع دی گئی اگر کہیں پہ بھی اس کو دیکھا گیا تو اس کو گرفتار کیا جائے۔ اس سلسلے میں ہماری بات ہوئی تھی برسٹر سیف سے، جو معاون اطلاعات خیبر پختونخوا ہے، ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ ہم نے ایک تحقیقاتی کمیشن جو ہے اس کے لیے تشکیل دے دی ہے 3 رکنی، اور وہ تحقیقات کرے گی کہ
کون بھی جو بھی اس میں ملوث ہوا اس کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے گی. جی سمین جان، بہت شکریہ، آپ نے تفصیلاً اپڈیٹ کیا. وزیر مملکت ہنا ربانی کھڑ نے کہا ہے کہ انہوں نے پورا ٹیلی گرام پڑھا ہے. ادارے اور سفیر متفق ہیں کہ اسے سازش نہیں کہا جا سکتا. اسد مجید نے کہا سائفر میں جو زبان استعمال کی گئی وہ غیر معمولی تھی. انہوں نے فارن آفس کو امریکا کو ڈی مارچ کی تجویز دی تھی. وہ دنیا کامران خان کے ساتھ میں گفتگو کر رہی تھیں. ایک چیز مس انٹرپریٹ ہو گئی، مس یوز ہو گئی، ایکسپلوئٹ ہو گئی، تو اس کو وضاحت دینا بہت ضروری تھا. میں نے وہ ٹیلی گرام خود پڑھا ہے پورا، کہ نیچے جو سفیر تھے لکھنے والے اسد مجید خان صاحب، انہوں نے اپنی اسسمنٹ اور ریکمنڈیشن بھی دی تھی فارن آفس کو. ان کی ریکمنڈیشن یہ تھی کہ آپ ڈیمارش کریں اسلام آباد میں، ان کے سفیر کو بلا کے اور ان سے پوچھیں کہ کیا کہ یہ آپ کی گورنمنٹ کی پالیسی ہے یا یہ ایک بندہ کی پالیسی ہے. یہ کہنا کہ یہ یونائٹیڈ اسٹیٹس گورنمنٹ کا ویو تھا، یہ کوئی ڈیلیگیشن لیول ٹاکس نہیں تھی. یہ ایک لنچ اور میٹنگ میں آپ اپنا اوپینین ایکسپریس کرتے ہیں. ڈپلومیسی میں ڈپلومیٹک باتیں بھی ہوتی ہیں، ان ڈپلومیٹک بھی باتیں ہوتی ہیں. ویسٹرن ممالک ہیں وہ اس والے یوکرین کے ایشو کو لے کے اگر آپ اس کے رشیا کے ساتھ ووٹ کریں تو آپ ہمارے اگینسٹ ووٹ کریں، اور یہ وہ ہمیں بیشتر دفعہ ڈپلومیٹک اینڈ ان ڈپلومیٹک طریقے سے بتا چکے ہیں کہ فار اس دس از اے 9/11 مومنٹ، ایدر یو ود اس اور یو وداؤٹ اس. جبکہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ قومی سلامتی کمیٹی کے اعلامیے میں پچھلے اجلاس کے منٹس کی ہی توثیق کی گئی جس میں پاکستان کے اندرونی سیاسی معاملات میں مداخلت تسلیم کی گئی. وزیر اعظم نے اپنے لیے مزید مشکلات پیدا کر لیں. چیف جسٹس جوڈیشل کمیشن تشکیل دیں جو اوپن سماعت کر کے تہ تک پہنچے. بلاول بھٹو پنجاب میں سیٹوں کی خیرات مانگنے لندن گئے ہیں. اعلامیہ کو جب میں نے دیکھا اس میں کوئی نئی بات نہیں تھی. نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے اجلاس نے جو پچھلا اجلاس تھا اس کی فائنڈنگز کو اور اس کے منٹس کو انڈوس کر دیا. اور اگر ایسا ہی ہونا تھا تو پھر میں وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے بصد احترام یہ پوچھنا چاہوں گا اس اجلاس کی ضرورت محسوس کیوں کی گئی. اس اجلاس سے مزید آپ نے اپنے لیے مشکلات پیدا کی. بلاول کہہ رہے تھے، مریم صاحبہ کہہ رہی تھی کہ یہ تو من گھڑت مراسلہ ہے. ثابت ہو گیا کہ وہ مراسلہ حقیقت پر مبنی تھا. وہ منٹس کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کے سیاسی معاملات میں مداخلت کی گئی. پردہ پوشی یا کوئی کور اپ کا جو ہے وہ اٹیمپٹ کرنے کا ان کا ارادہ ہے. اس کا واحد حل یہ ہے کہ ایک جوڈیشل کمیشن سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کی سربراہی میں یا ان کی ضوابطیت پر تشکیل پائے اور وہ جوڈیشل کمیشن ایک اوپن ہیئرنگ کے ذریعے معاملات کی چھان بین کرے کہ سازش تھی، پولیٹیکل انٹرفیئرنس تھی کہ نہ تھی.